اس خیال پر بس صرف وہ سبحان اللہ کہے کہ جس کا یہ عقیدہ ہے، تو ہے جو اب شیر پڑھنے لگا ہوں، یہ جس کا عقیدہ ہے وہ سبحان اللہ کا کہہ دے، باقی کوئی نہ کرے، کہ ملتا ہے روز ان کے وسیلے سے ہم کو، ان کے وسیلے سے ہم کو نمک نا شراب ہے، نمک نا شراب ہے، ملتا ہے ان کے وسیلے سے ہم کو رزق، جو میرا خیال ہے آپ ہو سکتا ہے کہ اس متفق ہو یا نہ ہو، جلوے بھی ہیں، جمال بھی ہے، روشنی بھی ہے، جلوے بھی ہیں، جمال بھی ہے، روشنی بھی ہے، محسوس ہو رہا ہے کوئی آس پاس ہے،